बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी और स्टोरी यही है कि या तो तोड़ दो असम्बली खैबर पख्तूनख्वा की या लॉन्ग मार्च का ऐलान करो। ये बहुत बड़ी बात है, ये एक्सक्लूसिव न्यूज़ मैं आपको दे रहा हूँ। इस पे और क्या क्या होना है, क्या सूरत हाल है, ये हमारी पार्लियामेंट है, इस तरह की गुफ्तगू हो रही है पार्लियामेंट में। मैं सुनवाऊँगा, मैं लगी लिपटी नहीं रखूँगा, मैं सुनवाऊँगा। और ये ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम, इसका फ़ैसला हो चुका। पीटीआई को एतराज़ क्यों है इस ऑपरेशन पे, क्या मामला क्या है, चक्कर क्या है, इस पे बात करते हैं, बहुत ही तफसील के साथ बात करते हैं। और जनाब आप जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहां घंटी का निशान बना हुआ उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे, आपको पूछना न पड़े। हमारे पानी प्रोजेक्ट्स, वाटर प्रोजेक्ट्स लग रहे हैं, अल्लाह के करम और आपके ताउन से लग रहे हैं। प्यासी इंसानियत को पानी पिलाइए अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए, इससे बड़ा सदका जारिया हो नहीं सकता। सबसे पहले तो मैं आपको वो वीडियो दिखाता और सुनवाता हूँ ना जिस पे हंगामा हुआ सनाउल्लाह मस्ती खेल, और जिस पर जो है ना ये सारा कुछ ये तमाशबीनी हुई और उनकी रुकनीत भी मुअत्तल हो गई इस सेशन के लिए। स्पीकर साहब ने उनकी रुकनीत मुअत्तल की। स्पीकर साहब कहते हैं कि मेरे पास अल्फाज नहीं हैं इसकी मज़म्मत के लिए। उन्होंने एक्सपंज तो किया वो अल्फाज, लेकिन स्पीकर ने वो मुअत्तल कर दी उनकी रुकनीत इस सेशन के लिए, जिसमें ख़वातीन भी बैठी थीं। ख़वातीन मेंबरान असम्बली स्पीकर के चैम्बर में गईं, उन्होंने वहाँ शोर डाला और उन्होंने ये हमारे लॉ मेकर्स हैं, ये हमारे लेजिस्लेटर्स हैं, ये पार्लियामेंटेरियंस हैं, माएँ बहनें बेटियाँ वो असम्बली के अंदर बैठी हैं और ये इस तरह की गुफ्तगू कर रहे हैं ख्वाजा आसिफ के ख़िलाफ़। और ये इस तरह की ये ज़रा सुन लीजिए। और जनाब स्पीकर, दूसरी बात हमारे भाई कहते हैं, हमारे बुजुर्ग हैं, ख्वाजा साहब हम अवाम के वोट लेके आते हैं, हम पत्ते चुप के नहीं आते, अवाम का वोट लेके आते हैं। अब आप अंदाज़ा कीजिए जिस तरीके से उन्होंने जिस दीदा दलेरी से कहा, जो गैर अखलाकी अल्फाज इस्तेमाल किए, जिस तरीके से उनकी जो तरबियत हुई है उनके लीडर की वजह से, उनके लीडर की वो एक्सपांज हुए अल्फाज, सारी ख़वातीन उधर बैठी हैं और ये किस तरह की गुफ्तगू कर रहे हैं, ये किस तरह की गुफ्तगू वाले हैं। मैं आपको बाकी भी बहुत सारी चीज़ें, वो ज़ाहिर है गुफ्तगू तो वही करेंगे ना जो गुफ्तगू उनको सिखाई जाएगी। ये और आप उसको देखें जो जिस तरीके से गुफ्तगू की, और फिर उसके बाद डेस्क बजाने वालों को भी देख लें ज़रा कि डेस्क किस तरह से बजाए गए हैं और जिस तरीके से उनके डेस्क बजाए गए। असल में मसला तो ये है ना, जिनको यहाँ पर हमारे ऊपर तैनात किया गया, हमारे ऊपर बिठाया गया 3.5 पौने 4 साल के लिए, अब वो गले की हड्डी निकल नहीं रही, अब वो प्रोजेक्ट डिसमेंटल नहीं हो पा रहा। वो प्रोजेक्ट बाज़-औक़ात इस तरीके की पुट्ठी हरकतें की जाती हैं ना हर डिपार्टमेंट में, हर महकमे में, अब वो प्रोजेक्ट निकल नहीं रहा, अब वो डिसमेंटल नहीं हो रहा, वो इस तरह से गले पड़ गया है। और ये वो कह रहे हैं कि जनाब पुरानी इस्टेब्लिशमेंट, भाई पुरानी थी या जो भी थी, पाकिस्तान का उसने कबाड़ा निकाल के रख दिया है जो जिस तरीके से वो। और ये आप देखिए बंदे कौन से थे, ये वो लोग थे, ये ज़रा आप ज़रा ख़ुद देख लीजिए ज़रा। अब ये आपके सामने एक वीडियो चल रही है, ये चाइना के नायब वज़ीर आज़म या वज़ीर आज़म वो आए थे, और वो जनाब हमेशा उसूल ये है कि जब कोई वफ़द का तारुफ़ कराता है तो फिर वो साथ साथ चलता है, जनाब फ़लाँ ये है। जनरल बाजवा साहब इशारा कर रहे हैं इमरान खान को कि जाओ भाई साथ जाओ। फिर बाद में जो आखिरी बंदे तक पहुँचे तो खान साहब पीछे आए और वो जनाब उनको अपनी गलती महसूस हुई कि यार मैंने ये गलती है। मोहम्मद बिन सलमान आए और जनाब उनको तकरीर करने का मौका मिला अपने उस वक़्त के सदर आरिफ अलवी साहब को। वही खाते खाते उन्होंने बोलना शुरू कर दिया। इमरान खान ने उनको उठ के करो, उठ के ये इनका टोटल मयार है। और जिसको वो वसीम अकरम प्लस बोलते थे, वो वसीम अकरम प्लस जब वो जिस तरीके से उनका वो उन्होंने शील्ड, वो पुलिस के एक फंक्शन में आए, वो शील्ड दी, वो बेचारा आईजी पीछे पीछे भाग के वो हाथ मिला रहा है और खैर से वसीम अकरम
اکرم پلس صاحب آگے نس کے چلے گئے. بعد میں صحافی نے سوال کیا کہ وہ آئی جی صاحب آپ سے ہاتھ ملا رہے تھے, تو انہوں نے کہا میں اصل میں ابھی تک اتنا ٹرین نہیں ہوں, یعنی ٹرینڈ بھی نہیں کہا, ان کو ٹرینڈ کہنا بھی نہیں آتا, وہ کہتے ہیں اتنا میں ٹرین نہیں ہوں. ان کے یہاں پر کانوں میں لگایا گیا وہ مائکرو فون اور ہیڈ فون, اور وہ پھر پوچھ رہا ہے لگانے والے سے کہ آواز دونوں سے آئے گی یا ایک سے آئے گی. یہ وزیر اعلیٰ صاحب تھے, یہ سلیکشن تھی ان لوگوں کی. اور ان کو 1.5 گھنٹہ کرونا پر بریفنگ دی گئی. 1.5 گھنٹے کے بعد وہ بریفنگ دینے والے سے پوچھتا ہے یار یہ تو بتاؤ یہ کرونا کاٹتا کیسے ہے. یہ اس کیلیبر کے وہ لوگ تھے جو اس طریقے سے آئے, اور اس طریقے سے اب آپ اندازہ کیجئے یہ وہ لوگ ہیں, یہ خود ان کے اپنے وزیر خزانہ شوکت ترین صاحب یہ کیا کہہ رہے ہیں. ابھی تو ویسے تو بک بک کرنا اور یہ تو بہت بولنا اور یہ تو آسان ہوتا ہے نا, یہ میں تو فیکٹس اینڈ فگر کی بنیاد پہ دکھاتا ہوں. یہ شوکت ترین جب یہ ان کی حکومت چلی گئی تو اس نے پریس کانفرنس کی, ان کے ساتھ ان کے اپنے ساتھی نائب بھی ساتھ ہی بیٹھے ہیں. یہ بتائیں ذرا کہ شوکت ترین صاحب یہ کیا کہہ رہے ہیں, یہ ذرا یہ چیک کریں. سب سے بڑی ناکامی جو ہماری ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے بیسکلی جو ہے جو ہماری جو پلاننگ تھی, جب آئے تھے ہمارے پاس کوئی پلاننگ نہیں تھا. اکنامک پلان بناتے ہمارے پاس ٹائم لگا, اس سے ہم نے ہمارے ریٹارڈیشن ہوئی ہے. دوسری ایک میں بڑی ناکامی سمجھتا ہوں یہ جماعت اسٹیٹ اون انٹرپرائزز ہے, اس کے اوپر ہم نے کیا کیا, کچھ بھی نہیں کیا. ہمارے حالانکہ ڈاکٹر عشرت نے بڑا اچھا پلان دیا, ہم نے اس پہ کچھ نہیں کیا. سب سے بڑی جو ہماری ناکامی تھی نا, یہ شوکت ترین صاحب کہتے ہیں جو سب سے بڑی ہماری ناکامی تھی, وہ ناکامی یہ تھی کہ ہمارے پاس کوئی پلان ہی نہیں تھا. یعنی ویسے ہی ماشاءاللہ اسٹیبلشمنٹ نے لانچ کر دیا, اور کہتے تھے کہ ہم نے تو 100 بندوں کی ٹیم بنائی ہوئی ہے, ہمارے پاس تو 200 بندوں کی ٹیم ہے, ہمارے پاس تو ایکسپرٹس ہیں, بس ہم نے تو 3 مہینے میں پتہ نہیں یہاں پہ دودھ اور شہد کی نہریں بہا دینی ہیں. پھر یہ شوکت ترین صاحب کا ایک سنیے وہ کیا فرما رہے ہیں, یہ آپ اندازہ کیجئے. یہ وہ کہہ رہے ہیں بھائی, شوکت ترین صاحب کہتے ہیں بھائی ہم پہ الزام ہے, یعنی تحریک انصاف پہ الزام ہے کہ پاکستان کا 80% قرضہ ہم نے چڑھایا, پاکستان پر 80% قرضہ ہم نے چڑھایا. کہتا 80 نہیں چڑھایا, ہاں یہ بات ٹھیک ہے کہ 76% ہم نے چڑھایا. یہ ذرا آپ سن تو لیں, ذرا مزے تو لے لیں, یہ دیکھیں تو صحیح سنیں, یہ دیکھیں کہ جناب والا جب سے شروع پاکستان بنا تھا تب سے لے کے جب تک ان کی حکومت آئی, اس کے بعد انہوں نے 80% جو ہے وہ ڈیٹ جو ہے وہ بڑھایا ہے. ارے بھائی 80% تو نہیں بڑھا ان سالوں میں, وہ ٹھیک ہے اس میں 76% ضرور بڑھا ہے, لیکن وہ ٹھیک ہے 76% ہم نے بڑھایا ہے, یہ اپنے منہ سے مان رہا ہے یہ 76% ہم نے بڑھایا ہے, یہ 80% نہیں بڑھایا, یہ 76% بڑھایا ہے. ٹھیک ہو گیا نا. یہ اب جن کا لیڈر اتنا لائق ہو, یہ ذرا سنی ہوگا تو صحیح, ذرا سنیں سر دھنے. میں آتا ہوں بڑے سیریس ٹاپک پہ بھی آتا ہوں کہ اسمبلی توڑو, یا تو لانگ مارچ کا اعلان کرو یا اسمبلی توڑو. یہ دیکھ لیں, یہ لیں اپنی یہ ذرا سنیں. ہمارے دور میں ہم جب آئے تھے 1680 اوسط آمدنی تھی. ہمارے 3.5 سال کے بعد 26,000. تو ہمارے پھر سے میں بتاتا ہوں. اب آپ اندازہ کریں 180 سنیں البیرونی سے, سنیں الخوارزمی سے. یہ اس طرح کی البیرونی اور الخوارزمی جب بٹھائیں گے تو پھر تو بیڑا پار ہی ہوگا نا. 180 یہ جب وہاں انڈیا میں اور یہ جب باقی دنیا میں سنا جائے گا, یہ ان کے وزیر اعظم ہیں جن کو یہ فگر آتے ہیں. 180 کبھی آپ نے یہ فگر سنا ہے؟ اور کل میں دیکھ رہا تھا وہ قادر پٹیل صاحب نے بہت خوبصورت بات کی, انہوں نے یہ بہت زبردست بات کی, اور بالکل ایسے یہ ذرا آپ دیکھ لیں, یہ قادر پٹیل صاحب اور یہ دیکھ لیں یہ کیا بات کر رہے ہیں, بہت زبردست بات کر رہے ہیں, یہ سنیں. کہ ٹیم کو کیا ہوا ہے, یہ امریکہ سے بھی ہار گئے, نہیں یہ امریکہ سے بھی ہار گئے, یہ انڈیا سے بھی ہار گئے. تو بابر اعظم کو
अपने ही किसी सीनियर क्रिकेटर से सबक लेते हुए हारने के बाद एक जलसा रखे और उसमें कागज ले रहे, बोला देखो ये मेरे खिलाफ साजिश हो गई, इससे कोई कुछ नहीं किया। उसके बाद जो है वो बात ही खत्म हो जाएगी कि तुम हार जाओ मर जाओ कुछ भी, बोला देखो ये था, और बाद में बोले वो खत भी गुम हो गया है। जब उसको पीसीबी वाले पकड़े कि उस खत में क्या है बताओ तो सही, तुम क्यों हार गए, बोला वो तो मेरे से गुम हो गया है। तो ये बाबर आजम को एक मशवरा है, सर माहौल में तलखी नहीं चाहता, गुजारिशात किए हैं, एक बरादरी अपने आप को समझो। अब आप अंदाज़ा करें, बिल्कुल ठीक कहा है। चूँकि ये इंतशार पसंद लोग हैं, इनको ना इक़्तिदार का पता, ना सियासत का पता, ना जमहूरियत का पता। आपने एक ऐसा टोला मुसल्लत कर दिया है पाकिस्तान की कौम पर, पाकिस्तान के सर पे भुगतो। आपने ऐसा टोला मुसल्लत कर दिया। आपको नवाज़ शरीफ नहीं चाहिए था, आपको शहबाज शरीफ नहीं चाहिए था, आपको आसिफ जरदारी नहीं चाहिए था, आपको मौलाना साहब नहीं चाहिए, आपको बहुत सारे लोग और नहीं चाहिए। आपने इस टोले को मुसल्लत किया है। आज वही टोला आपके गले पड़ा, हड्डी गले की हड्डी बन की चुका है। अब आप उससे ना उगल सकते हैं ना निगल सकते हैं। वो वहाँ किसी की बीवी को पसंद है, किसी की बेटी को पसंद है, किसी को, अब मैं इस तरह की गुफ्तगू नहीं करता, लेकिन हकीकत तो यही है। कोई किसी के बुग़्ज़ में, किसी की मोहब्बत में, कभी कि ये सारी कौम तकसीम हो गई है, यही तमाशा और ड्रामा लगा हुआ है। लियाकत इनकी क्या है वो मैं दिखा। अब अली अमीन गंडापुर पर प्रेशर है कि या तो लॉन्ग मार्च का ऐलान करो हमारे साथ, या फिर असम्बली तोड़ो। वो पागल है, असम्बली तोड़ता है। अल्लाह अल्लाह करके वो वज़ीर आला बना है, उसको आता जाता तो वैसे ही कुछ नहीं उस बेचारे को। ना ही उसने कोई प्रोजेक्ट लॉन्च किया, ना हो उसने कुछ किया, ना कोई DI खान के लिए, ना पेशावर के लिए कुछ भी नहीं कर पाया। वो उसने वो झंडों शंडों वाली गाड़ियाँ शाड़ियाँ और लटरम पटरम और ये जनाब हल्ला गुल्ला ये तो हो रही है ना। खा पी रहे हैं, पोस्टें शोस्टें बेच रहे हैं फिर से, और उसी तरीके से मुबैना तौर पर वही करप्शन जारी है और वही सारा कुछ तमाशा जारी है। और लोग बता रहे हैं हमें कि भाई इस तरह से वो काम जारी है, और वो वज़ीर आला बना है और आप उसको कहते हैं कि जनाब असम्बली तोड़ दो, और ऐसे इस तरीके से असम्बली तोड़ो। उन्हें बाकियों को भी खिलाना पिलाना बड़ा सही सेट करके रखा हुआ है और सारा कुछ, और असम्बली उससे तोड़वाते हैं। नहीं तो लॉन्ग मार्च का ऐलान करो। ये कल भी कोई उनकी मीटिंग है PTI की, और उसमें भी यही चीज़ डिस्कस होनी है कि अली अमीन को कि या तो लॉन्ग मार्च का ऐलान करो या यानी चढ़ दौड़ो। आप इस ये जो सवात वाला वाक़या हुआ है, ये क्या हुआ है? अब वो सारा कुछ ड्रामेबाजी खुल के सामने आ गई है। ना तो उस बेचारे ने कोई तौहीन की, ना उसने किसी किस्म की गलती की। वो जनाब वो पूरा प्री प्लान्ड सारा सिलसिला, और वो सूबाइयत को, तासुब को, सूबाई तासुब को हवा देना, सूबाइयत को हवा देना, और पंजाब का वो बंदा, और इस तरीके से आप वो रगड़ दें और वो तुम्हारा वो का। अब वो उस पर तहकीक हो रही है, इनिशियल उस पर तहकीक हो चुकी है भाई, बहुत सारी चीज़ें। अब आप जब CPEC 2 को लॉन्च करेंगे और इस तरीके से, तो फिर तो आपको पता है अमेरिका बहादुर क्या क्या करता है। कौन कौन से लोग, कौन कौन से अनासर अंदरूनी बैरूनी, और बैरूनी अनासर के हाथों में अंदरूनी कितने खेलेंगे, वो बहुत सारी चीज़ें हैं ना। ये अभी आप वहाँ पर देखें वो सखर बिराज, वहाँ पर वो सखर बिराज का देखें, वो अभी उनके वो मिनिस्टर साहब आए हुए थे, 2-3 दरवाज़ों को किसी ने तोड़ दिया है। वो क्यों तोड़ा है? सिंध की तकरीबन 70-80% ज़मीनें सखर बिराज से सैराब होती हैं, और वो फसलों को, कपास की फसल है, गन्ने की फसल है, चावल की फसल है, उसको नुकसान पहुंचने का एहतमाल हो गया और शदीद तरीन नुकसान पहुंच रहा है। अब उनकी मुरम्मती पे टाइम लगेगा। तो ये मामूली चीज़ें तो नहीं हैं, ये तो तखरीब कारी हो रही है यहाँ पर। ये ऐसा तो नहीं है कि इसने, अब जनाब हमें ऑपरेशन पर जो है ना एतराज़ात हैं, रोज़ाना जवान शहीद हो रहे हैं, यहाँ तमाशे बने हुए हैं, और इनको ऑपरेशन अज़्म इस्तेकाम पे एतराज़ है। उस वक़्त किसी चीज़ पे एतराज़ नहीं था। उस वक़्त वही वाली, वो ख़ुद ही ओन चौधरी ने कहा है कि मैं इमरान खान को डिग्गी में बिठा के जनरल बाजवा से मिलाने के लिए लेके गया था। उस वक़्त ये बड़े खुश थे। उस वक़्त आपको किसी चीज़ पे एतराज़ नहीं था। उस वक़्त मिलिट्री कोर्ट्स भी आपके चल रही थी, 30-35 लोगों को सज़ा भी हुई उस मिलिट्री कोर्ट्स में। उस वक़्त आपको कोई एतराज़ नहीं था। एतराज़ सारे अब हैं। और आपको क्या एतराज़ है? अगर आप दहशतगर्द नहीं हैं या दहशतगर्दों के साथी नहीं हैं, आपको ऑपरेशन अज़्म इस्तेकाम पे एतराज़ क्यों है? आपको क्यों क्या मसला क्या है उस ऑपरेशन से? उस ऑपरेशन से वो दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ है,
وہ اس طریقے کی در اندازی کے خلاف ہے، اس طریقے کے انتشار کے خلاف ہے، اس طریقے کے انتشار اور اس طریقے کے فساد کے خلاف ہے کہ جو فساد یہ سوات میں مدین میں کیا گیا، اور جس طریقے سے ایک زندہ انسان کو آپ نے زندہ انسان کو جلا دیا، اور اسی طرح کے چیزوں کے خلاف ہے وہ آپریشن عزم استحکام۔ وہ پھر سے ایک تماش بینی اور یہ سیاسی ایک انتشار، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اب بھائی چیزیں سٹیبل ہو رہی ہیں، اور اگر چیزیں سٹیبل ہو گئیں تو ہماری سیاست ختم۔ لوگوں کو اتنے جاہل نہیں ہیں لوگ، ان کو پتہ چل جائے گا کہ یار یہ جس طریقے سے یہ بھی آئے تھے، ایک جو آٹا 45 روپے والا 100 پہ پہنچ گیا، چینی 52-55 والی 120 پہ پہنچ گئی، چیزیں ریورس ہونے لگ گئی ہیں، پیٹرول بھی سستا ہونے لگ گیا ہے، مہنگائی بھی نیچے آنے لگ گئی ہے، پنجاب تو بہت ہی اچھا جا رہا ہے، خود ان کے سیاسی مخالفین بھی کہہ رہے ہیں، تو باقی لوگ بھی اگر یہ چیزیں ان کی کنٹرول میں آ جاتی ہیں تو پھر ہماری سیاست، ہم تو چلتے انتشار پہ ہیں، ہم تو چلتے بدماشی پہ ہیں، ہم تو چلتے ہی فساد پر ہیں، اور اگر یہ چیزیں ٹھیک ہو جاتی ہیں تو فساد تو ختم، انتشار تو ختم، اور یہ سی پیک آ جاتا ہے تو پھر آپ کو پتہ ہے بہت ساروں کے اندرونی اور بیرونی دونوں کے پیٹ میں مروڑ اٹھ جائے گی۔ اس وجہ سے جناب اس کو کہہ رہے ہیں کہ یا تو لانگ مارچ کی کال دو یا پھر آپ جو ہے نا اسمبلی توڑو، کیونکہ میں نے آپ کو کہا تھا، میں آج بھی اس پر قائم ہوں کہ اگر پاکستان کے 100 صوبے ہوں نا، 100 صوبوں میں عمران خان کی حکومت ہو، لیکن مرکز میں کوئی اور بیٹھا ہو وزیر اعظم، اس کی پیٹ میں مروڑ اٹھے گئے، 100 صوبوں کے وزرائے اعلیٰ کو کہے گا کہ اسی وقت اس کی اسمبلیاں سب کی توڑ دو۔ توڑوائی نہیں ہے پہلے پنجاب والی بھی، خیبر پختونخوا والی بھی، یہ کوئی تک بنتی ہے کہ آپ ایک اسمبلی کو توڑ دیتے ہیں یا توڑوا دیتے ہیں، پھر جب الیکشن ہوتے ہیں تو پھر سے آپ جو ہے نا اس میں حصہ لیتے ہیں۔ وہ لوگ آپ کو ماریں منہ پر جوتے اور کہیں کہ ابھی تو آپ نے اسمبلی خود توڑوائی ہے اپنی، اور پھر الیکشن کے لیے بھی آپ بھاگ گئے ہیں۔ یہ وہی جسٹس ناصرہ جاوید اقبال صاحبہ نے کہا ہے، ولید اقبال صاحب کی والدہ جو کہ ایک ریٹائرڈ جج ہیں بہت سینئر، اور علامہ اقبال کی بہو بھی ہیں اور ایک جسٹس کی بیوی بھی ہیں، تو وہ کہہ رہی تھیں کہ خود ہی گرفتاری دیتے ہیں اور پھر اس کے بعد ہائی کورٹ پہنچ جاتے ہیں کہ ہمیں انہوں نے حبس بجا میں رکھا ہوا ہے۔ بھائی گرفتاری تو آپ نے خود جا کے دی ہے، جب یہ جیل بھرو تحریک میں اور ٹوٹل 500 بندہ بھی کوئی نہیں کیا، اور پھر اس کے بعد اس کے بیٹے بیٹیاں سارا کچھ خود شاہ محمود قریشی نے جا کے گرفتاری دی، دوسرے دن اس کا بیٹا پہنچ گیا۔ اس طریقے سے ڈرامے باز ہیں۔ دوسرے دن ان کا بیٹا پہنچ گیا کہ جی میرے ابو کو تو انہوں نے حبس بجا میں رکھا ہوا، وہ فلاں جگہ لے کے گئے ہیں، اس طریقے سے بھائی وہ کوئی آگے کالے بھونڈوں نے نہیں پوچھا کہ بھائی یہ کس نے کہا تھا، پولیس اعلان کر رہی تھی کہ جس نے بیٹھنا ہے وہ آ کے تو اس گاڑی میں بیٹھ جائے، تو آپ بیٹھ گئے ہو، تو پھر وہ اس کے بعد جب آپ نے اب خود بیٹھے ہو تو پھر اس میں اصل میں پتہ منافقت کیا ہے؟ یہ منافقت ہے۔ یہ سمیع ابراہیم کو دیکھیں، یہ کل کی اس کی ویڈیو آئی، یہ گئے جناب بنی گالہ کا گیٹ پکڑ کے ایسے جناب رو رہا ہے، ایسے رو رہا ہے یہ بندہ، کیونکہ وہ ویوز کم ہو رہے ہیں نا، انہوں نے اپنے ویوز کے لیے، یہ منافقت کا بھیانک چہرہ ہے، یہ منافقت کے بھیانک چہرے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ میں عمران ریاض صاحب کو دیکھ رہا تھا، انہوں نے کہا مئی کی فلاں تاریخ کو عمران خان باہر آ جائے گا۔ اب آپ اندازہ کیجیے، مئی گزر گیا، جون گزر، ان کے ویوز اسی پہ آتے ہیں بھائی، جھوٹ پہ ویوز آتے ہیں۔ اب یہ سمیع ابراہیم ان کے ویوز کم ہو رہے تھے، یہ جا کے ایسے ہی پکڑ کے وہ وہاں بنی گالہ کے جیسے کو پتہ نہیں کیا کس کے مزار کو یا کس کہاں کیسے مقدس مقام کو پکڑ کے وہ رو رہے ہوں، اور جس طریقے سے وہ گئے ہیں جناب، یہ صرف اور صرف انہوں نے یوتھیوں کا دماغ خراب کیا ہوا ہے، انہوں نے تماش بینی بنائی ہوئی ہے۔ یہ آفتاب اقبال جس کو میں دیکھ رہا، اب یہ میں آپ کو سناتا ہوں، یہ بڑے اپنے آپ کو صحافت کا لمبردار کہتا ہے، ان کا ذرا یہ جو کارڈ ہے نا، یہ کیا ہیلتھ کارڈ، اسی ہیلتھ کارڈ کے بارے میں 2017 کا بھی ویوز سنیں۔ پہلے تو انہوں نے کہا نا ہم صحت کارڈ، صحت کا انصاف اور یہ وہ کر رہے ہیں، یہ ہم نے کیا ہے، کسی اور نے کیا۔ وہ بعد میں پتہ چلا کہ یار وہ تو نواز شریف کا ایک کارنامہ تھا، اور نواز شریف نے ہی وہ سارا کچھ بنایا تھا اور وہ سارا کچھ لانچ کیا تھا۔ آفتاب اقبال اس وقت نواز شریف کے دور میں کیا کہہ رہے ہیں صحت کارڈ کے بارے میں، اور عمران خان کے دور میں کیا کہہ رہے ہیں، منافقت ان کی اس طرح سے، یہ منافقت کا بھیانک چہرہ ہے، یہ سن لیجئے ذرا۔ ہیلتھ انشورنس ہے اتنی دور کی ہے، تمہیں ہیلتھ انشورنس کا چکمہ دے رہی ہے؟ ہاں جی، حکومت یہ ایک نیا سبز باغ دکھا رہی ہے بیچارے غریب عوام کو۔
20 لاکھ کے قریب ہیلتھ کارڈز تقسیم ہونے جا رہے ہیں. یہ بالکل اسی طرح جیسے بے نظیر انکم سپورٹ کے نام پر الو بنایا گیا ہے غریب جاہل لوگوں کو, بالکل اسی طرح. اور یہ بیک فائر کرے گا. امریکہ جیسے ملک میں ہیلتھ انشورنس کے نام پر اربوں نہیں کئی 100 ارب کا فراڈ ہوتا ہے. بظاہر تو یہ بہت اچھی اسکیم لگتی ہے. 9.1 ارب روپیہ اس کے لیے مختص کیا جا رہا ہے. سندھ اور کے پی نے سرے سے انکار کر دیا کہ یہ ہمیں نہیں چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کرپشن کا بازار ہے جو گرم ہونے. پرائیویٹ ہسپتالوں کی اکثریت کیا کر رہی ہے اس سے اچھی طرح آشنا ہے کہ 20 روپے کی جگہ وہ اب 20,000 خرچ کریں گے اور اوور انوائسنگ کر کے یہ ڈاکٹر حضرات اپنی تجوریاں بھریں گے. یہ بڑا غریبوں کا فائدہ ہو رہا ہے. ان لوگوں کے ہاتھ سے آئی ڈی کارڈ ہی دراصل آپ کا ہیلتھ کارڈ بن جاتا ہے. آپ کے بچے جو ان میرڈ ہیں اسی لوپ میں آ جاتے ہیں, ان کا بھی بھلا ہو جاتا ہے. آپ جتنا مرضی کو مسئلہ ہو, آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے پچھلے دنوں یہاں پر ہارٹ سرجری ہوئی ہے ہیلتھ کارڈ پہ in one of the best hospitals of Lahore. اور سر یہ سب کے لیے اور سر نمائندے خود آپ کو فورس کرتے ہیں کہ آپ لازمی یوز کریں. یہ لیپس نہ ہو جائے خدارا, ایک بہت لمبی چوڑی رقم اس میں ڈالی جاتی, آپ ضرور کنزیوم کریں تاکہ اگلے سال یہ گرانٹ اس سے زیادہ آئے. 10 لاکھ تک آپ اس میں تو آپ ذرا تصور کریں کہ کتنا بڑا مسئلہ اس قوم کا حل ہو گیا. کتنا بڑا مسئلہ اس قوم کا. یہ ان کے اس وقت ویوز تھے کہ جب عمران خان نے ہیلتھ کارڈ دیا تھا, اور وہ اس کے اس وقت ویوز تھے جب نواز شریف نے دیا تھا. اب آفتاب اقبال جیسے منافق کے لیے جب نواز شریف ہیلتھ کارڈ دے تو وہ حرام ہے, اور جب عمران خان دے تو اس کے لاکھ فضائل بیان کریں گے اور وہ حلال ہے. اب آپ اندازہ کیجئے انہی جیسے منافقوں نے یوتھیوں کا ستیہ ناش کیا ہے. یہ اپنے ویوز کے لیے یہ تماشبینی کرتے ہیں, اور یوتھیوں کا اپر چیمبر جن کا پہلے ہی فارغ ہے بیچاروں کا, ان کو اور بھی کنفیوز کرتے ہیں اور ان کو اور ہر 10 دن کے بعد ایک شوشہ چھوٹتا ہے عمران خان باہر آ رہا ہے, اگلے 10 تاریخ تک وہ باہر آ رہا ہے, اور ان کے ویوز اور ان کا ڈالر کمانا اور ان کے چینل چلتے اسی جھوٹ پر ہیں. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ کا بہت بہت شکریہ.